अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। फंडामेंटल्स ऑफ इस्लाम पार्ट 3 में अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला हम शिरकत की सआदत हासिल कर रहे हैं। पहले 2 दिन जो मशमूलात जो मुंदरजात हमने समाअत किए, सबसे पहले उनका जायज़ा लेते हैं, फिर आज की आउटलाइंस को जिक्र करते हैं और उसके बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला हम बिला तमहीद बग़ैर किसी ताख़ीर के आज के कोर्स का जो कि आखिरी दिन है, उसके बाद आपके सवालात के जवाबात का सेशन होने वाला है, उसको फिर हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला जिक्र करेंगे। तो सबसे पहले बैक पे हमने जो पढ़ा, पीछे माजी का जो हिस्सा बन चुका, पहले दिन हमने तौहीद, नबुव्वत, रिसालत, कब्र, हशर, फरिश्ते, जिन, जन्नत, दोज़ख वगैरह और दीगर जो मामलात हमने जिक्र किए वो हमने समाअत किए। नंबर 2 पर दूसरा जो दिन था अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला वो भी बड़ा अच्छा रहा। उसमें जो मामूरात हैं अल्लाह पाक और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फरामीन हैं, सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान का जो अमल है, हमें जो बताता है, जो समझाता है, जो सिखाता है, हमने उनके बारे में समाअत भी किया और इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला पक्की नीयत भी है, फीम इंटेंशन भी है कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला वी विल एक्ट अपॉन कि हम उसके मुताबिक अमल भी करेंगे। आज जो कोर्स का तीसरा दिन है फंडामेंटल्स ऑफ इस्लाम, हम इसमें तीसरे दिन के जो मुंदरजात हैं, आउटलाइंस हैं, उसको हम जिक्र कर लेते हैं। तो इसमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस तय्यबा, कुरान पाक की आयात मुक़द्दसा, सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान का अमल, ताबईन, तबा ताबईन, दीगर जो बुजुर्गान दीन हैं, इन तमाम के आमाल, इन तमाम के तरीक़ा कार, इन तमाम के फरामीन जो कि दर्जा बदर्जा हम तक पहुँचे हैं, उन तमाम में से जो कि मोहलिकात हैं, जो ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमें डिस्टर्ब करने वाली हैं, जो ऐसी चीज़ें हैं जो हमें हलाक करने वाली हैं, जो ऐसी चीज़ें हैं जो हमें डिमोलिश करने वाली हैं, उसको हम आज जिक्र करेंगे। आज के कोर्स में इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला गुनाह की कितनी किस्में होती हैं, कैसे इससे बचा जा सकता है और आया सैर हासिल मालूमात कि जिनका जानना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है और अगर नहीं जानेगा तो वो गुनाहगार होगा। यह बड़ी अहम बात है जो कि मैंने आपके गोशगुजार की। तो लिहाजा शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फंडामेंटल्स ऑफ इस्लाम पार्ट 3, इसमें पहली चीज़ है वो ये है कि गुनाह का इल्म होना ज़रूरी है। देखिए, एक बच्चा है, उसको हम बताते हैं कि बेटा नहीं, आग में हाथ नहीं डालना, अगर आग में हाथ डालोगे तो आग से तुम्हारा हाथ जल सकता है। उसको हम ये बताते हैं कि तुमने पानी के करीब नहीं जाना, अगर पानी के करीब जाओगे, पानी ज़्यादा मकदार में हुआ तो तुम डूब कर मर सकते हो। उसको हमने ये बताना है कि तुमने छत पर नहीं जाना, बुलंदी पर जाओगे तो गिर सकते हो। ये चीज़ें हम क्यों समझाते हैं? हम उसको गलती के बारे में मालूमात देते हैं ताकि वो बच्चा ये गलती ना करे। इसी तरह से बेआईनी ही एक बंदा मोमिन को भी ये ज़रूरी है कि उसको नेकी का भी पता हो कि यार नमाज ऐसे पढ़नी है, अल्लाह को राज़ी ऐसे करना है, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, इसके क्या क्या अहकामात हैं ये भी पता हो और साथ में ये भी मालूम हो कि नफ्स और शैतान की चालों से मैंने किस तरह कामयाब हो के रब की बारगाह में पहुंचना है। उसे ये भी मालूम हो जिना किसे कहते हैं, चोरी किसे कहते हैं, इसी तरह नाहक कब्जा जमाना उसके क्या गुनाह हैं, इसी तरह झूठ, गीबत, चुगली, हसद, वादा खिलाफी, मुदाहनत और इसी तरह जो दीगर बातनी अमराज और बीमारियां हैं उसके बारे में उसको पता होगा तो फिर उसको मालूम होगा हाँ यार ये चीज़ रियाकारी में आती है और ये चीज़ जो है वो मुदाहनत में आती है, मुझे ये भी नहीं करनी और ये भी नहीं करनी। तो लिहाजा हमें गुनाह के बारे में मालूमात होना इसलिए भी ज़रूरी है ताकि हम उस चीज़ से बच सकें। अगर नहीं पता होगा तो जाने अनजाने में हम उस रास्ते में चल निकलेंगे और फिर होगा यूं कि अगर कोई हमें समझाएगा तो हम कहेंगे कि नहीं, अब हम बहुत आगे जा चुके हैं, हमारा वापस आना तकरीबन इम्पॉसिबल हो चुका है। तो लिहाजा इससे पहले कि हम उस स्टेज पर पहुंचे, खुदा न खास्ता, हम आपके लिए इस कोर्स में वो चीज़ें लेकर आए हैं ताकि आपको उस चीज़ के बारे में पहले से ही मालूमात हो जाएं। अल्लाह अकबर, अल्लाह गनी।
تو کئی ایسے امراض ہیں، اس کے بارے میں ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ اللہ پاک نے انسان کو دو چیزیں عطا فرمائی ہیں، سب سے پہلی ہے عقل، دوسری ہے اس کی خواہش جس کو ہم شہوت کا نام دیتے ہیں۔ عقل انسان کو اچھائی کے جو ہے نا وہ احکام جاری کرتی ہے۔ اللہ پاک نے ان کے کئی معاونین بھی پیدا فرمائے ہیں۔ عقل کے معاونین نیک لوگ ہیں، فرشتے ہیں جو خیر کا اس کو حکم دیتے ہیں کہ یہ رانگ ڈائریکشن ہے اور یہ ایکوریٹ اور فکس اور اچھی ڈائریکشن ہے، اس میں نہیں جانا، یہاں پر تم نے اپنے قدموں کو جمانا ہے اور اس رستے پر چل کے تمہیں ڈیسٹینیشن مل جائے گی۔ اور جو نفس کی خواہشات ہوتی ہیں وہ بھی انسان کے اندر ظاہر رکھی گئی ہیں، اسی وجہ سے تو فرشتے اور انسان میں فرق ہے۔ ڈفرنس یہ ہے کہ فرشتے میں خواہشات نہیں اور انسان میں مادیت ہے، خواہش ہے، اور یہ نفس کی اتباع کرنے میں جلدی کرتا ہے۔ تو لہذا اس چیز کو پیش نظر رکھنا ضروری ہے۔ ان کے جو معاونین ہیں وہ شیطان ہے، نفس ہے، نفس امارہ ہے جو کہ برائی کا حکم دیتا ہے، وہ نماز پڑھنے سے روکتا ہے، حج پر جانے سے روکتا ہے، زکوٰۃ دینے سے کتراتا ہے، کسی کی مدد کرنے میں پیچھے رہ جاتا ہے، اگر کوئی نیکی کر بھی لیتا ہے تو ریاکاری میں پڑ جاتا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہیں جو اس کو تباہ و برباد کرنے میں ممد، معاون اور اس کو مددگار فراہم کرتی ہیں۔ لہذا ان دونوں چیزوں میں فرق کرنا ضروری ہے۔ کتنے معاونین کس کے مضبوط ہیں، یہ بندہ مومن خود اپنے آپ کو انالائز کر لے کہ آیا میں نیکی کی جانب زیادہ جلدی راغب ہوتا ہوں یا برائی کی جانب زیادہ جلدی راغب ہوتا ہوں۔ اللہ پاک بچانے والا ہے ہر انسان کو، لیکن انسان پہلے خود کوشش کرے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مطابق حسد سے بچنے کی پہلے خود کوشش کرے، پھر اللہ پاک کرم فرماتا ہے۔ پہلے اپنے آپ کو ریاکاری سے بچائے، شو آف سے اپنے آپ کو پریونٹ کرے، پھر تھوڑی سی کوشش وہ کرے، اللہ پاک اس کے ہمت بڑھا بھی دے گا، اس کو توفیق بھی عطا فرمائے گا۔ گناہ کی دو قسمیں ہیں، گناہ صغیرہ اور گناہ کبیرہ۔ گناہ صغیرہ چھوٹا گناہ ہوتا ہے اور گناہ کبیرہ بڑا گناہ جو کہ کبائر میں شامل ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیے گناہ صغیرہ کئی نیکیوں سے مٹ جاتا ہے۔ رب کا قرآن خود ارشاد فرماتا ہے ان الحسنات یذھبن السیئات، نیکیاں جو ہوتی ہیں وہ برائیوں کو اوور رائٹ کر دیتی ہیں، مٹا دیتی ہیں، اور جب نیکی آتی ہے تو گناہ دھل جاتا ہے۔ اس سے مراد گناہ صغیرہ ہوتا ہے۔ رہی بات گناہ کبیرہ کی، اللہ اکبر، گناہ کبیرہ وہ گناہ ہوتا ہے کہ اگر ایک بندہ، ایک شخص کمٹ کرتا ہے گناہ صغیرہ کو، اصرار کر رہا ہے، وہ اس کو سمجھانے والا سمجھا رہا ہے لیکن وہ اصرار کیے ہوئے اس پر اٹکا ہوا ہے اور اس پر جمع ہوا ہے، اصرار کے ساتھ گناہ صغیرہ کبیرہ میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ پھر اگر وہ گناہ کبیرہ ایسا ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے متعلق ہے، اس کے احکامات کی حکم عدولی سے متعلق ہے، تو اس کی توبہ کرنا ضروری ہے۔ گناہ کبیرہ کی تلافی کے لیے توبہ شرط ہے، توبہ کریں گے تو پھر گناہ کبیرہ دھل جائے گا۔ باقی رہی بات اگر وہ حقوق العباد میں سے ہے تو جب تک صاحب حق معاف نہیں کرے گا، اس کا جو مال آپ نے غصب کیا، رشوت لی، وعدہ خلافی کی، امانت میں خیانت کی، یا جو ایسے احکامات ہیں جو شریعت نے ہم پر لازم کیے، اس میں تاوان بھی لازم کیا، جن جن احکامات میں تاوان لازم کیا، چٹی اور پینلٹی لاگو کی، ان میں اس کو پہلے ادا کرنا ہے، اس کے بعد اس سے معافی مانگنی ہے کہ بھئی مجھے اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیجئے۔ اگر وہ معاف کر دے گا تو پھر آپ کی گلو خلاصی ہو سکتی ہے، ادروائز آپ کو پکڑا جا سکتا ہے اور اللہ پاک آپ کو اور اس کے بارے میں فیصلہ فرمائے گا۔ اور یاد رکھیے کہ رب اللہ پاک جو ہے وہ عدل فرمانے والا ہے، ظلم فرمانے والا نہیں ہے۔ اللہ پاک خود ارشاد فرماتا ہے کہ تیرا رب بندوں پر ظلم کرنے والا ہرگز ہرگز نہیں ہے۔ تو اس چیز سے ہمیں اس کو الیبوریٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ گناہ جو بھی ہو، صغیرہ ہو کبیرہ ہو، اس سے بچنا ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ سب سے پہلی چیز ہمارے لیے ایک اچھے شخص، نیک شخص کی صحبت ہونی چاہیے۔ اچھا دوست ہو، نیک ہو، نمازی پرہیزگار ہو، دین کی اچھی اور قدر معتد بھی، یعنی اس کو ضروری معلومات ہوں۔ وہ ایسا شخص ہوگا کہ جو کہ ہمیں برائیوں سے بچا بھی سکتا ہے اور ہمیں اپنی بصیرت کو استعمال کرتے ہوئے اچھے نیکی کی جو ہے وہ ممد اور معاونت فراہم کر سکتا ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بڑی اچھی بات ذکر کرتے ہیں،
फरमाते पहले ज़माने में होता ये था कि बुज़ुर्ग जो बड़े लोग होते थे वो अपनी इस्लाह करने वाले का शुक्रिया अदा करते थे कि जनाब आपका बहुत शुक्रिया प्यारे भाई कि आपने मुझ में ये खामी देखी और मुझे नोटिफाई करवाया, मैं इंशाअल्लाह तआला इसको ठीक भी करूँगा और इसमें जना वो ता हद्दल वसा जितनी मेरी कोशिश हुई मैं इसमें इसको ख़त्म करने की भी कोशिश करूँगा। अब ज़माना ये है कि लोग अपनी इस्लाह करने वाले को तनकीद का निशाना बनाते हैं और ये कहते हैं कि भाई ये बुराई तो आप में भी है, लिहाजा जब ये बुराई आप में है तो फिर आप मुझे क्यों समझाते हैं, पहले अपने आप को तो समझाइए। ये तनकीद का निशाना उसको बनाने लगते हैं। फिर लोग इसी वजह से किसी को समझाते भी नहीं हैं, लोग किसी को पढ़ाते भी नहीं हैं और कहते हैं कि नहीं यार अगर इसको समझाया ना तो फिर ये हमें ही उल्टा समझाने लग पड़ेगा और हमारी बात को कंसीडर नहीं करेगा कि वाकई ये कोई मुखलिस बंदा सही मशवरा दे रहा है। इसी तरह कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि ज़रूरी होते हैं। उनमें सबसे पहला वो ये है कि अगला जो पॉइंट है वो ये है कि दुश्मन लोग जो है वो दुश्मन के मुंह से अपनी खामी को सुनकर भी अपनी इस्लाह कर लेते थे। जाहिर है दुश्मन का काम ही यही है कि वो हमारे जो बुरे अलकाबात हैं, बुरी आदत हैं और इसी तरह बुरी जो रूटीन है उसको नोट करता है और उसको हाईलाइट करता है, लोगों के सामने पेश करता है। तो हमारा मकसद ये होना चाहिए कि हम उसका शुक्रिया अदा अगर हम मिलकर नहीं कर सकते कोई मसला नहीं, लेकिन उसने जो पॉइंट्स रेज किए हैं, उसने जो जो ना वो चीज़ें एलेबोरेट की हैं उस पर गौर फिक्र करके उससे बचने की कोशिश करनी चाहिए। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह इरशाद फरमाते पहले ज़माने में लोग ये करते थे कि देखते थे कि यार फ़लाँ में रियाकारी है लिहाजा मुझ में रियाकारी नहीं होनी चाहिए, फ़लाँ में हुब्बे जा है लिहाजा मुझ में हुब्बे जा नहीं होनी चाहिए, फ़लाँ में हुब्बे मदा है, फ़लाँ में मुदाहनत है, फ़लाँ में हसद है लिहाजा ये मुझ में नहीं होना चाहिए। दूसरे की बुराइयों को देखकर अपनी इस्लाह कर लिया करते थे। लेकिन आजकल ऐसा नहीं है, आजकल बुराई को देखकर उसमें कूद पड़ना है, आजकल अपनी इस्लाह करने वाले को बुरा समझना है, अपने ओहदे के ज़रिए से उस पर बरसरे पैकार होना है और हर तरह का जायज़ नाजायज़ ज़रिया इस्तेमाल करके उसको किसी न किसी तरह फना करने की कोशिश करना है। अब देखिए सबसे पहली जो मोहलिकात में चीज़ आती है वो है शो ऑफ, कि अगर मैंने थोड़ी सी भी नेकी की है तो मैं ये चाहता हूँ कि वो नेकी अनाउंस हो, अपीयर हो, लोगों के सामने इस्टेब्लिश हो और लोगों को पता चले कि भाई मैंने एक सिलाई मशीन एक बेवा को लेकर दी और अखबार में मेरा इतना बड़ा फ़ोटो छपना चाहिए ताकि लोग देखें और कहें जी वाह फ़लाँ जनाब ने फ़लाँ साहिब ने ये नेकी की है। तो इसी तरह 10 रुपये मस्जिद में दिए उसका ऐलान करवाना चाहा, किसी के साथ नेकी की लेकिन वो पर्दे में रहकर की, अब दिल ये करता है कि यार फ़लाँ को पता होना चाहिए कि मैंने भी नेकी की है। ये जो सारी चीज़ें हैं ये रियाकारी की तरफ लेकर जाती हैं। हदीस पाक नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है, मिशकात शरीफ की हदीस पाक, दीगर अहादीस तय्यबा की जो कुतुब हैं उनमें भी हदीस पाक वाज़ेह तौर पर मौजूद है, बहुत ज़्यादा मशहूर है। मैं सिर्फ इसकी कुछ जो ना वो पॉइंट्स आपके सामने समरी बना के जिक्र करूँगा। क़यामत का दिन होगा, अल्लाह पाक की बारगाह में एक हाफिज़ को, एक सखी को और एक शहीद को लाया जाएगा। तीनों से अल्लाह पाक ये पूछेगा, हाफिज़ मैंने तुझे रब का कुरान समझाया, तुझे पढ़ाया और तूने उसको याद किया, अपने सीने में महफूज किया, तूने मेरे दीन के लिए क्या किया? वो अर्ज़ करेगा मैंने दिन रात तेरा कुरान पढ़ा। अल्लाह पाक फरमाएगा तूने अमल नहीं किया, तो कहेगा मैंने तो अमल किया। अल्लाह पाक इरशाद फरमाएगा नहीं, तूने तेरा अमल मुझ तक पहुंचा नहीं। इसी तरह शहीद को भी पूछेगा मैंने तुझे जान दी, तूने मेरी राह में शहादत इख्तियार की, लेकिन तेरी जो शहादत थी वो इस वजह से थी कि लोग तुझे शहीद कहें। सखी को भी रब्बे कायनात पूछेगा मैंने तुम्हें माल दिया, तुम्हें सरवत दी, तुम्हें जाहो मंजिलत दी, लंबी लंबी गाड़ियां हैं, बैंक बैलेंस हैं और गुलाम हैं, नौकर चाकर हैं, आगे पीछे सब कुछ है, लेकिन तुमने मेरी बारगाह में कितना माल खर्च किया? कहेगा बारी ताला मैंने गरीबों, मिस्कीनों, यतीमों पर सब कुछ लुटा दिया, खर्च कर दिया, तेरे लिए किया। अल्लाह पाक इरशाद फरमाएगा नहीं, जो इल्म वाला है उसने इल्म इसलिए पढ़ा ताकि उसको हाफिज और कारी कहा जाए, लिहाजा उसको कहा जाएगा और कहा जा चुका है वो मेरी बारगाह से क्या लेने आया है। शहीद को शहीद कहा जा चुका है, उसकी जो जनाब अप्रिसिएशन होनी थी वो हो चुकी है, लिहाजा अब वो यहाँ पर क्या लेने आया है। सखी को सखावत के साथ मुत्तसिफ किया जा चुका है, लिहाजा अब वो यहाँ पर क्या लेने आया है। तीनों को
فرشتے گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دیں گے۔ نتیجہ کیا ہے کہ ریاکاری بہت ہی بری چیز ہے، اس سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے۔ کالی رات ہو، اس میں کالا پتھر ہو، کالے پتھر پر کالی چونٹی چل رہی ہو، اس کا جس طرح اس کو فائنڈ کرنا بہت ہی زیادہ مشکل ہے، اس طرح ریاکاری کے پیچ جس کو شرک اصغر کہا گیا، اس کے داؤ اتنے باریک ہیں کہ ہمیں الامان والحفیظ معلوم نہیں پڑ سکتا کہ کیسے اس سے بچنا چاہیے، کیسے اس سے اپنے آپ کو دور رہنا چاہیے۔ دیکھیے ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے، اکیلا وہ نماز پڑھتا ہے 5 منٹ میں، لیکن جب لوگ ہوں اور 2-4 لوگ بیٹھے ہوں تو وہ 8 منٹ میں نماز پڑھتا ہے۔ تو یہ 3 منٹ ایکسٹرا کیوں لگا رہا ہے؟ تو کیا اس لیے کہ لوگ دیکھ رہے ہیں؟ تو اگر انہوں نے دیکھ لیا تو کہیں گے کہ یار آپ تو ہمیں سمجھاتے ہیں لیکن آپ 5 منٹ میں نماز پڑھتے ہیں، بڑی جلدی نماز پڑھ رہے تھے۔ تو یہ کام 3 منٹ ایکسٹرا لگے ہیں، تو آیا یہ ریاکاری کی وجہ سے تو نہیں لگے؟ اگر ایک شخص جو ہے وہ نیکی نہیں کرتا، جو کہ نیکی فرض اور واجب ہے لیکن لوگوں کے سامنے کرتا ہے، اکیلا ہو تو نماز نہیں پڑھتا لیکن لوگوں کے سامنے پڑھتا ہے، تو یہ ریاکاری میں تو نہیں آئے گا۔ اس چیز کو ہمیں ذرا غور و خوض کرنے کی حاجت ہے اور اس چیز کی طرف توجہ بھی کرنے کی حاجت ہے کہ ہم اس چیز میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ اسی طرح حسد ایک ایسی بیماری ہے جس کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جس طرح بھوکی بھینس چارے کو کھا جاتی ہے، جس طرح آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے، اور یہ جس طرح اس کو فنا کر دیتی ہے، تباہ و برباد کر کے ڈیمولش کر دیتی ہے، اس طرح حسد بندے کی نیکیوں کو تباہ و برباد کر دیتا ہے، اور بندہ سوچتا رہتا ہے کہ میں نے کیا کیا کہ میرے یہ کام سارے کے سارے ضائع ہو گئے، اور مجھے یہ چاہیے تھا کہ میں اس نہج پر نہ چلتا۔ اللہ پاک قرآن پاک میں جا بجا اس کا ذکر بھی فرماتا ہے، ہم یحسدون الناس، کیا وہ لوگوں سے اس بات پر حسد کرتے ہیں، علی ما آتاہم اللہ من فضلی، کہ جو اللہ پاک نے ان کو اپنے فضل سے عطا فرمایا ہے۔ تو اب حسد کیوں کرتے ہیں کہ یار میرا جو گھر ہے وہ 12 فٹ پر اس کا جو ہے نا وہ چھت ہے، ساتھ والے کی 15 فٹ پر کیوں آ گئی؟ میرے منہ میں 1 لقمہ ہے، اس کے منہ میں 2 لقمے کیوں ہیں؟ میرے پاس چھوٹی گاڑی، اس کے پاس بڑی گاڑی کیوں ہے؟ بھئی اللہ پاک سے اس چیز کا سوال کرو کہ یا الہی باری تعالی مجھے بھی عطا فرما۔ اب اگر یہ سوال کیا جائے، یہ تمنا کی جائے کہ اس کے منہ سے نکل کے میرے منہ میں آ جائے، اس کے نیچے سے گاڑی چھین کے میرے جو ہے وہ نیچے آ جائے، یا اس کو محروم کر دیا جائے، مجھے سب کچھ عطا کر دیا جائے، اس کو کہتے ہیں حسد۔ ہاں اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ اس کے پاس بھی رہے باری تعالیٰ مجھے بھی عطا فرمائے، تو اس کو کہتے ہیں رشک، اور یہ رشک کرنا جائز ہے، حسد کرنا جائز نہیں ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا 2 شخص ایسے ہیں جو کبھی سیر نہیں ہو سکتے، ایک علم والا کہ اس کو ایک مسئلے کا پتہ چلتا ہے، ایک علم کی بات کا معلوم ہوتا ہے، وہ کہتا ہے یا باری تعالیٰ مجھے اور بھی علم عطا فرما، سیر نہیں ہوتا اور اس کا پیٹ نہیں بھرتا، اس کا دماغ فل نہیں ہوتا، اور تمنا جاگ اٹھتی ہے۔ دوسرا مالدار کا حریص ہے، جو کہ مالدار ہو، بینک بیلنس ہے، سب کچھ ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ 1 وادی 2 وادیاں سونے کی آ گئی ہیں تو مجھے اور 1 وادی عطا کی جائے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ابن آدم کے منہ کو قبر کی مٹی بھر سکتی ہے، کہ وہ کہتا ہے کہ اللہ پاک مجھے یہ 2 وادیاں تو نے دے دی، 1 وادی اور بھی سونے کی عطا فرما۔ جاتے جاتے بھی یہی تمنا ہے کہ کسی طرح مال اکٹھا کر جاؤں، حالانکہ کفن کی کوئی جیب نہیں، قبر میں کوئی بھی الماری، کوئی بھی ونڈو نہیں جہاں پر آپ نے تجوری بنا کر اپنا مال رکھنا ہے۔ کیوں؟ جب مریں گے کرنسی چینج ہو جائے گی، کرنسی وہ چلے گی جو آپ کے مقبول اعمال ہیں، ان کے ساتھ پھر ڈیل ہوگا، اور جو بھی آپ سے اپنا حق وصول کرنے آئے گا، آپ نے کسی کے پیسے دینے ہیں، جب مر جائیں گے آپ سے وہ پیسے لینے آئے گا، لیکن پیسوں کے بدلے آپ کو مقبول نمازیں دینی پڑ جائیں، مقبول حج دینا پڑ جائے، مقبول زکوٰۃ دی ہوئی وہ دینی پڑ جائے، تو پھر مجھے بتائیے پھر مفلس ہوئے نا؟ کہ مفلس وہ ہے کہ جس کو قیامت والے دن اتنی بڑی گرہ نیکیوں کے لے کر آئے، لیکن وہ اینڈ میں اکیلا رہ جائے اور اس کو نیکیاں اس کی زیرو ہو جائیں، اور پھر کیا ہو، حق لینے والے صاحب حق ابھی بھی موجود ہیں اور وہ ابھی بھی جو نا وہ درد کی تصویر بنا ہوا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس منظر کو بیان فرماتے ہیں، فرماتا ہے اس کی نیکیاں تو ختم ہو گئی، صاحب حق ابھی بھی موجود ہے، پھر اس کی
جو ہے نا وہ برائیاں، لوگوں کی برائیاں اس کے کھاتے میں ڈال دی جاتی ہیں۔ آہستہ آہستہ وہ نیکیاں تھیں، نیکیاں زیرو ہو گئیں، پھر گناہ بڑھنا شروع ہو گئے۔ تو یہ بندہ جو نیکیاں لے کر آیا تھا اب کسی کے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں ڈال دیا جا رہا ہے۔ تو یہ اس سے بڑا مفلس اور کوئی نہیں ہے۔ تو یہ حسد ایسی بیماری ہے جو کہ اگر کسی کو لگ جائے نا تو پھر وہ اس کی جو نا وہ نیکیاں بھی تباہ ہو جاتی ہیں، اور اللہ امان والحفیظ، اللہ پاک اس سے محفوظ بھی فرمائے۔ زیادہ تر لوگ جو ہے نا وہ کسی کو دیکھ کر ہضم نہیں کرتے کہ اس کو یہ نعمت کیوں ملی، اس سے چھن کر مجھے مل جائے، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں اس سے محفوظ بھی فرمائے۔ اگلی جو چیز ہے وہ ہے دنیا کی تعریف کرنا، دنیا کے چنگل میں پھنس جانا، اپنی تعریف کو پسند کرنا کہ نہیں جی واہ جی واہ میں تو بڑی الگ چیز ہوں اور میری تو کیا بات ہے۔ اور لوگ جو ہے نا وہ اپنی تعریف کو اس لیے پسند کرتے ہیں کہ کہتے ہیں جی میرا گلا اس لیے بیٹھا ہے کہ میں نا جو نا وہ محفلیں پڑھتا رہتا ہوں، یا میں مدنی مشورے میں رہتا ہوں، یا دیکھیے کل رات بھی جدول بڑا سخت تھا تو میں سو نہیں سکا۔ اب اگر تو اس بات کو ذکر کرتے ہوئے ان کی نیت ریاکاری کی ہے، اپنے آپ کی تعریف کروانے کی ہے، اپنے آپ کو بڑا بنوانے کی ہے، تو پھر وہ سوچ لیں، غور و فکر کر لیں کہ ان کا کیا ہوا نیک کام اس کا اجر کہاں گیا؟ کیا آیا اس کو یہ اجر ملے گا؟ کیا آیا یہ ایسی چیز ہے جو اس کو ہلاک کرنے والی ہے؟ ڈیفینیٹلی یہ چیز اس کو ہلاک کرنے والی ہے، اور اس کو تباہ و برباد کر کے تباہی کے دہانے پر لا کر کھڑا کر دے گی۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اس نے بجائے اس کے کہ اس سے کسی اور چیز کی نیت کرتا، اس نے ریاکاری کی، اپنی خود پسندی کی، اپنی تعریف کو پسند کیے جانے کی، یا لوگوں کے منہ پر میری تصویر، میری تعریف ہو، میرا سما ہو، میرا تصور ہو، لوگ میرے قصیدے پڑھتے رہیں۔ یہ جو تصور ہے، یہ جو چاہت ہے، بندہ مومن کو ہلاکت میں ڈالنے کے لیے انف ہے۔ اس کو چاہیے کہ اس چیز سے توبہ کرے اور اپنے آپ کو اس چیز سے باہر نکالے۔ رب کا قرآن اس بات کو ذکر فرماتا ہے لا تحسبن الذين يفرحون بما اتوا ويحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا، فرما کہ نہ گمان کریں وہ لوگ کہ جو خوش ہوتے ہیں اس کی وجہ سے جو ان کو ملا، اور وہ کہتے ہیں کہ جو ہم نے کیا نہیں اس کی وجہ سے ہماری تعریف کی جائے۔ تو رب کا قرآن فرماتا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب، یہ نہ سمجھنا کہ وہ عذاب سے چھٹکارا پا چکے، وجہ اس کی یہ ہے کہ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، ان کے لیے دردناک عذاب ہے، اور وہ عذاب ایسا ایکسٹریم ہے کہ وہ بندے کی جوڑ ہلانے کے لیے کافی ہے، جوڑ کو الگ الگ کرنے کے لیے کافی ہے۔ اس میں حب مدح میں، خود پسندی میں، یہ ایسی تباہ کن چیزیں ہیں جو کہ بندے کے تصوف کو، بندے کے اندر کے امیون سسٹم کو تباہ و برباد کرتی ہیں اور ہلا کر رکھ دینے کے لیے کافی ہیں۔ اب دیکھیے نا، ہم خود پسندی بھی کرتے ہیں، اپنی تعریف کو پسند بھی کرتے ہیں۔ اگر ایک مذہبی شخص ہے یا کوئی استاذ ہے یا کوئی ایسا شخص ہے جس کو لوگ لائک کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں، وہ کسی بازار میں جاتا ہے، لوگ اس کو چیز سستی دیتے ہیں، کسی بازار میں جاتا ہے لوگ اس کو آؤ بھگت کرتے ہیں، اور کیوں کرتے ہیں؟ جی 100 کی چیز اس کو 80 میں کیوں مل رہی ہے؟ کیا وہ 20 روپے جو اس کے کم ہوئے کہیں اس کی نیکیوں کے عوض میں تو وہ کام نہیں ہوا؟ اگر تو ہوا ہے تو یہ سودا بڑا مہنگا ہے، اس کو خسارہ ہوا۔ جس نیکی کا اجر اس کو آخرت میں ملنا تھا، بے حساب ملنا تھا، رب کی بارگاہ سے عطا ہونا تھا، اس نیکی کا اجر اس کو اس 20 روپے کی صورت میں دے دیا گیا، تو نیکی ضائع ہو گئی۔ تو اس کے پلے کیا ہوا؟ اس کو ثواب تو نہیں ملے گا۔ ظاہر ہے اس نے اپنے آپ کو پسند کروانا چاہا، لوگوں نے اس کو پسند کر لیا، اب رب کی بارگاہ سے وہ کیا لینے جائے گا؟ کس منہ سے جائے گا؟ کس منہ سے حاضر ہوگا؟ لہذا اپنے شہرت کو طلب کرنا اور یہ کہنا کہ نہیں جی والذین ينفقون اموالهم رئاء الناس، جو لوگ اپنے مالوں کو خرچ کرتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے، ولا یؤمنون باللہ والیوم الآخر، اور وہ اللہ اور آخرت کے دن کو نہیں مانتے۔ فرمایا کہ ومن یکن الشیطان له قرینا فساء قرینا، ان لوگوں کا شیطان دوست ہے اور بہت ہی برا دوست ہے۔ اللہ پاک اس کی دوستی سے ہمیں محفوظ فرمائے، اور یہ ایسی چیز ہے جو کہ ہمارے لیے تباہی کے دہانے پر ہمیں لانے کے لیے بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ کارگر بھی ہے۔ اللہ پاک اسے ہمیں محفوظ بھی فرمائے۔ اب دیکھیے نا، اس کو اپنے آپ کو بڑا جاننا، بڑا جاننے میں یہ ہے کہ اس کے کچھ اسباب ہیں، کچھ اس کے ذرائع ہیں۔ بندہ ہر وقت اپنے نفس کی بات مانتا ہے، مثال کے طور پر تمنا ہوئی کہ یار فلاں چیز کھانی چاہیے، تو اب اٹھے اور
فوراً وہاں پر پہنچ گئے۔ اب اگر نفس کی آپ ہر بات ماننے لگ جائیں گے نا تو پھر نفس آپ کو ایک دن رب کی حکم عدولی کا بھی حکم دے دے گا۔ وہ کہے گا کہ یار نہیں رہنے دو، نماز نہیں پڑھنی، وہ کہے گا کہ نہیں آج سے مساکین غربا فقراء کی مدد نہیں کرنی، آج سے اسلامک جو ایٹماسفیئر ہے گھر میں نہیں رکھنا، آج سے اپنا حلیہ جو اپیرنس ہے وہ اسلامک نہیں رکھنی، آج سے صرف اور صرف ہم نے مغرب کے فیشن کو فالو کرنا ہے، مشرقی اقدار کو پامال کر دینا ہے۔ اگر نفس کے پیچھے چلیں گے تو میرے بھائی یہ نفس تو آپ کو جنت سے نکال کر جہنم میں ڈال دے گا۔ تو مجھے بتائیے یہ نفس فائدہ مند ہوا، مطمئنہ ہوا یا نفس امارہ ہوا؟ ڈیفینیٹلی یہ نفس بہت برا ہے۔ اگر اس کی ایک بھی بات آپ نے نہیں ماننی، مانیں گے تو پھر تباہی اور ہلاکت آپ کا مقدر ہو سکتی ہے۔ اب اس میں دیکھیے کہ ہم مساکین کی تحقیر کرتے ہیں، امراء جو امیر لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط اور استوار رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کی تعظیم کرتے ہیں، لو جی فلاں صاحب تو کیا کیا بات ہے۔ اور جو اگر غریب یا کوئی مسکین ہم سے کچھ مانگ لے تو اس کو ہم خاطر خواہ جواب بھی دینا گوارا نہیں کرتے۔ وجہ اس کی کیا ہے کہ ہماری پریورٹیز، ہماری پریفرنسز وہ کہیں اور جانب ہیں، حب جاہ ہے، مال و دولت ہے، لالچ ہے، حرص ہے، لمبی امیدیں ہیں کہ نہیں میں 6 سال جو ہے نا وہ پیسے اکٹھے کروں گا، پھر ایک پلازا بناؤں گا، پھر 2 پلازے بناؤں گا، پھر 3 پلازے بناؤں گا، نہ نماز کا پتہ، نہ قرآن کا پتہ، نہ دین اسلام کا پتہ، نہ حلال کمائی کا پتہ، سارا حرام کا پیسہ لگ رہا ہے۔ پیسہ ہو چاہے جیسا ہو ایک ہی نعرہ بلند کیا ہوا ہے اور دن رات اکٹھا کرنے میں لگا ہوا ہے۔ اب آیا دیکھے تو صحیح کہ اگر میں اسی لمحے مر گیا، اور بلکہ میں تو اکثر یہ کہتا ہوتا ہوں کہ میرے جو سامعین ہیں وہ اس بات کو ذرا توجہ سے سنیے گا کہ اگر آپ اس سیشن میں شریک ہیں فنڈامنٹلز آف اسلام میں، اگر مجھے بتائیے اپنے آپ سے ابھی آپ نے یہ سوال کرنا ہے کہ اگر اسی وقت میں مر گیا تو کیا میرے پلے ہے، میرے اکاؤنٹ میں کتنی نیکیاں ہیں کہ میں قبر میں جا کر رب تعالیٰ کو دکھا سکوں کہ باری تعالیٰ میں یہ نیکی کر کے دنیا میں آیا ہوں، اس وجہ سے میری بخشش مجھے عطا فرما دے۔ کیا کوئی نیکی ہمارے پاس ہے؟ کیا ہماری جیب نیکیوں سے بھری ہوئی ہے؟ کیا گناہوں سے ہمارے کندھے بوجھل ہوئے پڑے ہیں؟ کیا ایسا تو نہیں ہے کہ جس کے بارے میں رب کا قرآن فرماتا ہے وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ، کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، ہر ایک نے اپنا بوجھ اٹھانا ہے۔ وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ، آپ نے جو کچھ کیا آپ کو اس کا ثواب ملے گا، دوسرا آپ کے لیے کیسے کچھ کر سکتا ہے وہ تو بھئی اپنی اس کو پڑ جاتی ہے۔ باپ دنیا سے رخصت ہوتا ہے، ہفتہ اس کی یاد آتی ہے، اس کے بعد لوگ اپنے اپنے کاموں میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہمیں دنیا سے بے رغبتی کا درس دیتی ہیں، اور یہ وہ مہلکات ہیں جو ہمیں بار بار الارم کرتے ہیں کہ اے ابن آدم اس دنیا میں دل نہیں لگانا، یہ دنیا بے وفا ہے، با وفا ہستی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، اس سے وفا کرو گے تو تم بخشے جاؤ گے، اس سے وفا کرو گے وہ اپنے دستے اقدس سے حوض کوثر کے جام بھی عطا فرمائیں گے، ان سے اگر وفا کرو گے، ان کے دامن کرم سے وابستہ رہو گے تو تمہیں جہنم سے نکال کر جنت میں بھی داخل فرمائیں گے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہستی بہت ہی بلند ہستی ہے، اور جن کے بارے میں تاجدار بریلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا قلم جنبش میں آیا، لکھ دیا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا کی جان ہے، اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بغیر کسی کا گزارا نہیں ہے۔ اب دیکھیے اس میں جو اگلی چیز ہے مہلکات میں وہ ہے مداہنت، حق کو دیکھتے ہوئے حق کا ساتھ نہ دیا جائے، باطل کو دیکھتے ہوئے کہ وہ باطل ہے اس کا ساتھ دے دیا جائے۔ بندے کو معلوم ہے کہ یار یہ بات ایسے نہیں ایسے ہے، لیکن پھر بھی وہ نہیں بولتا اور اپنے آپ کو گنگا بنائے ہوئے ہے، صم بکم عمی، اس بات پر وہ مصر ہے کہ نہیں میں نے تو نہیں بولنا، اگر میں بولوں گا تو میرا فلاں نقصان ہو جائے گا۔ دنیاوی نقصان کو مد نظر رکھتے ہیں، مقدم رکھتے ہیں، اخروی فائدے کو پس پشت ڈال دیتے ہیں، اور یہ سوچتے بھی نہیں کہ آیا ہم نے بارگاہ عزتی میں جا کر جواب بھی دینا ہے۔ مہلکات میں اگلی چیز زنا ہے، مہلکات میں اگلی چیز ماں باپ سے ناروا سلوک ہے، مہلکات میں اگلی چیز قتل کرنا ہے، مہلکات میں اگلی چیز
चोरी करना है, मोहलिकात में अगली चीज़ झूठ बोलना है। ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि अखलाकी तौर पर भी एक जुर्म तस्वुर की जाती हैं। बिल इत्तिफाक अच्छी चीज़ हर एक को पसंद है, बिल इत्तिफाक बुरी चीज़ कभी है और हर एक उससे नफरत भी करता है। लिहाजा इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमें ना मुदाहनत करनी है, हमें ना उजुब करना है, हमें ना लंबी उम्मीद रखनी है, हमें ना ही हिर्स में मुब्तला होना है। और हमारे पास अगर किसी की कोई अमानत रखी जाए तो उसमें ख़यानत भी नहीं करनी। याद रखिएगा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, मुनाफिक की आपने 3 निशानियाँ फरमाई, उसमें से एक निशानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जिक्र फरमाई, इदा तुमिना खाना, जब उसके पास अमानत रखी जाए तो वो उसमें ख़यानत करता है, जब वादा करता है तो वादा खिलाफी करता है, जब लड़ाई झगड़ा होता है तो गाली गलौज पकने लग पड़ता है। ये मुनाफिक की निशानियां हैं और मुनाफिक की निशानियां बंदा मोमिन में नहीं पाई जानी चाहिए। जैसे मैंने कल के सेशन में अर्ज़ किया जो कि यस्टरडे था कि मोमिन की निशानी मस्जिद में रहना है, मुनाफिक की निशानी मस्जिद से भागना है। अब मेरे प्यारे साहिबों, देखना ये है कि आया हम मोमिन का तर्ज अमल अपनाते हैं या मुनाफिक के रवैये को अपनाते हुए मस्जिद से भागने की कोशिश करते हैं। करें जी बस 4 फ़र्ज पढ़े, 2 फ़र्ज पढ़े और निकलने की कोशिश की। नहीं नहीं, हम ऐसा नहीं करेंगे, ना ही हम करते हैं। और हम अगर कोई करेगा तो उसको भी प्यार से समझाएंगे कि नहीं यार ऐसे नहीं, ऐसे है। मस्जिद में दिल लगाना बंदे मोमिन की निशानी है। सरकार अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुम नमाज में हो जब तक तुम अगली नमाज का इंतज़ार करते हो। तो अगर एक शख्स फ्री है, उसको कोई मतलब बीवी बच्चों का रोज़ी रोटी का वो सिलसिला सारा उसने कर लिया है, मतलब अपनी जॉब से फ्री है, मगरिब के टाइम वो आ गया घर, तो मगरिब से लेकर इशा तक मस्जिद में रहे, नमाज का इंतज़ार करे, उसको पूरा नमाज का सवाब मिलेगा और ये सवाब उसका आखिरत में भी काम आएगा और उसको दुनिया में भी काम आएगा। लिहाजा अगला जो मोहलिक मर्ज है वो है बुखल। बुखल एक ऐसी चीज़ है कि जो कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसके बारे में इरशाद फरमाया, सखी का खाना जो उसका खाना होता है वो दवा है और बुखल का खाना वो बीमारी है। तो बखील वो शख्स होता है जो कि माल होने के बावजूद उस पर सांप बनकर बैठा है और वो रब की बारगाह में एक पैसा भी खर्चने को तैयार नहीं, इवन कि अपने जो फ़राइज़ हैं, अपने घर वाली, अपने बच्चों की अम्मी, अपने वालिदैन, अपने बीवी बच्चों, अपने बेटा बेटी पर खर्च नहीं करता और जो खातिर खा जहाँ पर खर्च करना ज़रूरी है उस पर भी खर्च नहीं करता और कहता है कि यार चलो किसी तरह गुजारा हो जाए। याद रखिए जन्नत में एक शख्स है जिसका नाम सखावत है, वो अपने करने वालों को यानी जो जो सखी हैं उनको अपने अपनी टहनियों से खींच कर जन्नत में ले जाएगा। और बुखल का एक दरख्त जहन्नम में है, वो अपने करने वालों को जहन्नम में खींच कर ले जाएगा। खुदा न खास्ता अगर कोई शख्स बखील हुआ तो फिर वो जन्नत में जाने के बजाय जहन्नम में जाएगा। माल उसने खर्च खुद नहीं करना, मर जाना है, उसका माल उसकी औलाद खर्च करेगी, ये कब्र में हिसाब देता होगा और इसकी औलाद ज़मीन के ऊपर इसी के माल से ऐश कर रही होगी। तो ये इसका क्या फ़ायदा हुआ कि वो औलाद जो कि बाप के मरने पर उसका जनाजा भी नहीं पढ़ सकती, चुप करके खड़ी है और उसके मुंह जो होंठ हैं वो हिल भी नहीं रहे। तो क्या यार इसका इतना भी हक नहीं कि मैं अपने वालिद का जनाजा ही पढ़ दूँ? अगर वालिद ने सब कुछ कमा के इसको बना कर दिया तो इसके रिटर्न में कम से कम इसका इतना तो फ़र्ज़ बनता है कि पहले तो ये है कि मैं ये कहा करता हूँ कि जनाजा वो बच्चा खुद पढ़ाए। अगर वो नहीं पढ़ा सकता तो कम से कम पीछे खड़ा होकर कुछ ना कुछ पढ़े तो सही, उसको जनाजा तो होना चाहिए। तो वो ये चीज़ बड़ी एक दिमाग को जो है क्लिक करने वाली है कि अब देखिए ना कि हम अपने वाले से सब कुछ लेते हैं, जो उसने मेहनत की वो हमारी हो जाती है, लेकिन हम बदले में उसको क्या देते हैं, क्या उसको हम फ़ायदा देते हैं? ज़ीरो, कुछ भी नहीं। कब्र पे जाते हैं, हफ्ता हफ्ता 10 दिन गए, उसके बाद जो है ना वो तुम कौन और मैं कौन, बाद में जाते भी नहीं, कब्र शिकस्ता है, खुर्दा हालत है उसकी और उसका कोई पुरसाने हाल नहीं है। लिहाजा इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखने की ज़रूरत है। अल्लाह अकबर। लंबी उम्मीद एक ऐसी चीज़ है, तूले अमल इसको कहते हैं हमज़ा के साथ। लंबी उम्मीद अगर एक शख्स लगाता है, लंबी उम्मीद एक ऐसा उन्सुर है जो कि बंदे को अमल करने से रोकता है। बंदा कहता है कि नहीं यार अभी नमाज नहीं पढ़ेंगे, कल से शुरू करेंगे, अभी दाढ़ी नहीं रखेंगे, अभी हम दाढ़ी रखना कल से शुरू करेंगे। ये जो है ना कल कल कभी भी नहीं आती।
दाढ़ी रखनी है तो अभी से रखें, नमाज़ पढ़ना शुरू करनी तो अभी से करें, बल्कि करें, ये करने के काम है। और अगर ये नहीं करेंगे, दाढ़ी रखना ज़ाहिर है आपको पता है सरकार अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, और ये ऐसी सुन्नत है जो कि सुन्नत वाजिबा में से है, और एक मुश्त दाढ़ी रखना ये वाजिब है। अगर कोई नहीं रखेगा तो उसको गुनाह होगा। और फिर नमाज़ पढ़ना, उसके बारे में तो आप पिछले सेशन में समाप्त कर चुके हैं कि नमाज़ पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसको ना पढ़ने वाला गुनाहगार है, इसका मुनकिर काफिर है। नमाज एक ऐसी अहम ज़रूरत है कि अहम चीज़ है जो कि मेराज का सरकार अलैहिस्सलाम को तोहफा भी मिला, और फिर इस पर सरकार अलैहिस्सलाम ने इरशाद भी फरमाया कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। अल्लाह अकबर। आखिरी जो मोहलिकात में जो मोहलिक चीज़ है वो है बदगुमानी। बदगुमानी में आजकल बहुत से लोग मुब्तला हैं, और ये मनहियात में से है कि जिसके अल्लाह तबारक व तआला ने रोका भी है। अल्लाह पाक का कुरान पाक में इरशाद भी है, सूरह हुजुरात उठाइए और ये वर्स नंबर 12 है। अल्लाह पाक का कुरान पाक इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू जतनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्नि इन्न बअदज़्ज़न्नि इस्म। फरमाया क्या ईमान वालो, अपने आप को बहुत ज़्यादा बदगुमानी से, जो बुरे गुमान होते हैं उनसे अपने आप को बचाओ। क्यों? बाज़ गुमान ऐसे हैं जो कि गुनाह तक बंदे को ले जाते हैं। वला तजस्ससू, और जासूसी मत करो। मुसलमान भाई के साथ दीवार में कान लगाकर सुनो नहीं कि ये क्या बात कर रहा है। और फरमाया वला यग़्तब बअदुकुम बअदा, तुम में से कोई भी दूसरे की चुगली न करे, गीबत न करे। अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहमा अखीहि मैता, क्या तुम में से कोई एक पसंद करता है, लाइक करता है इस बात को कि अपने मरे हुए मुर्दा भाई का गोश्त खाए? डेफिनेटली कोई भी इसको पसंद नहीं करता। वजह यह कि एक बड़ी करी और नापसंदीदा चीज़ है। वत्तकुल्लाह फकरिहतुमू वत्तकुल्लाह, तो लिहाजा तुम इसको नापसंद करोगे और अल्लाह पाक से डरो, बेशक अल्लाह पाक तौबा कबूल करने वाला, रहम फरमाने वाला है। अब देखिए, बदगुमानी एक ऐसी चीज़ है कि कोई शख्स अगर मस्जिद में आया है, कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ रहा है और वो वाकई माजूर है, उसने एक मोतबर आशिक रसूल आलिम दीन से कंफर्म भी कर लिया कि वाकई मैं उस क्राइटेरिया पर पूरा उतरता हूँ कि मैं कैपेबल हूँ, मैं एबल हूँ इस बात का, और मुझे इजाज़त है कि मैं कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ सकता हूँ। लेकिन फिर भी बदगुमानी करने वाला करेगा कि यार इधर से तो वो खड़ा होकर आया है, चल कर आया, चल कर जाएगा, फिर भी कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ता है। भाई हो सकता है उसको घुटनों की तकलीफ हो। अब देखिए कि बातनी बीमारियों की मालूमात में मुसन्निफ जो वो फरमाते हैं कि अगर एक शख्स, उसके मुंह से शराब की बू, मैं बहुत बड़ी बात करने लगा हूँ, अगर उसके मुंह से शराब की बू आती है तो फिर भी उसको आप शराबी नहीं समझेंगे। हो सकता है कि उसने उसको किसी ने गलती से पिला दी हो, और वो जब उसके मुंह में गई उसको अजीब सा जायका लगा, उसका टेस्ट लगा, उसने उसको भांप लिया, उसने फौरन जाना वो उसको बाहर फेंक दिया हो। अब मुंह में थोड़ी देर तो रखी, उसकी वजह से स्मेल पैदा हो गई, बदबू पैदा हो गई। अब उसके वो आगे गया, अगले शख्स ने सोचा यार इसके मुंह से तो शराब की बू आती है, लगा ये बंदा शराबी है। ये है बदगुमानी, ये है सुएज़न, ये है बुरा ख्याल, बुरा वहम, जो कि हमारे दिल में, दिमाग में स्टिक कर गया, जुड़ गया और उतरता ही नहीं है। इसी वजह से तो कहा गया कि अपने आप को तोहमत की जगह से में खड़े होने से बचाना है, महफूज रखना है। वजह इसकी यह है कि तोहमत वाली जगह आप कुछ भी नहीं करेंगे, लेकिन लोग आपके बारे में बहुत कुछ सोचने लग पड़ेंगे। तो ये वो चीज़ें हैं मेरे प्यारे भाइयों और दोस्तों कि जिनसे हमें अपने आप को बचाना है। ये मनहियात हैं जो कि फंडामेंटल्स ऑफ इस्लाम का तीसरे पार्ट का हिस्सा था। अल्लाह पाक हमें इन चीज़ों से बचने की भी तौफीक अता फरमाए। सेकंड पार्ट में हमने जो मामूरात पढ़े, जो अहकामात पढ़े, उनके बारे में भी अल्लाह पाक हमें उन पर अमल करने की तौफीक भी अता फरमाए। और ये जो कोर्सेज़ हैं प्रोफेशनल मजलिस के तहत इंशाअल्लाह अज़्ज़ा होते रहते हैं, होते रहेंगे। अल्लाह पाक आपको भी हिम्मत अता फरमाए, तौफीक भी अता फरमाए। अल्लाह पाक से ज़्यादा से ज़्यादा तौफीक मांगा करें, बारी ताला हमें मस्जिद में रहने की, नमाज़ पढ़ने की तौफीक अता फरमा। हमें अपना माल तेरी राह में खर्च करने की तौफीक अता फरमा। माल कईयों के पास होता है लेकिन वो रब की राह में देते नहीं है, क्यों? तौफीक नहीं है। अल्लाह पाक उनके माल को कबूल ही नहीं फरमाता कि ये इनका माल इस लायक ही नहीं, ये बंदा इस लायक नहीं कि ये मस्जिद में आए। उनको परे परे रखा है, उनको दूर दूर ही रखा है, वो मस्जिद में नहीं आते। लेकिन जो प्यारे हैं रब के, वो मस्जिद बनाते भी हैं। फरमाता है रब कायनात इन्नमा यामुरु
مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر، کہ بے شک جو اللہ کے مسجدوں کو وہی تعمیر کرتے ہیں جو اللہ اور آخرت کے دن کو مانتے ہیں۔ اللہ پاک ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور ہمارے کورس کے پارٹیسپینٹس، اللہ تعالیٰ آپ سب کو برکت عطا فرمائے۔ ٹوڈے از دا لاسٹ سیشن آف آور کورس which is specially meant for professionals, and the name is Fundamentals of Islam. I hope you have learned a lot. But in 3 days, how we can sum up all the things? Exactly, we have shared with you some important points, and if you want to learn in total, then you can join any course of Faizan Online Academy. The website is www.quranteacher.net. Just visit the website and you can have a list of all the courses which we are offering. Just select one and with very nominal fee you can learn a lot. تو فیضان آن لائن اکیڈمی سے آپ بہت سے کورسز کر سکتے ہیں اور آپ اپنی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں ایک بہتر مسلمان کے طور پہ رہ سکتے ہیں۔ یاد رکھیے، بینگ اے پروفیشنل، ہماری ایک مسلم پروفیشنل کے طور پہ سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ جو کام ہم کر رہے ہیں، کاروبار ہے یا جاب ہے، کیا اس کام کے بارے میں ہمیں شرعی رہنمائی حاصل ہے یا نہیں ہے۔ وٹ قرآن اینڈ سنہ اینڈ شریعت سیز اباؤٹ اور پروفیشن اور ٹریڈ اور جاب ایٹسیٹرا۔ کیا وہ کام شروع کرنے سے پہلے ہم نے کسی مستند عالم دین سے اس کے بارے میں رہنمائی حاصل کی؟ اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ کام ہم شروع کرتے ہیں تو چینج از ویری امپورٹنٹ۔ چینج تو ہوتا رہتا ہے، جو کام ہم نے شروع کیا اس میں بھی ڈیولپمنٹ آئی، جدت آئی، ڈیفرنٹ ڈپارٹمنٹس بن گئے۔ کاروبار تھا تو کاروبار کے اندر مختلف قسم کے شعبہ جات نئے کھل گئے، مارکیٹنگ ہے، مینوفیکچرنگ ہے، پروڈکشن ہے، سیلز ہے۔ تو عام طور پہ سٹارٹ میں ہم نے جو رہنمائی حاصل کی وہ رہنمائی کافی نہیں ہوتی، بلکہ روزمرہ کی بیسس پہ ایسے معاملات ہو رہے ہوتے ہیں کہ ہماری رہنمائی وہ بڑی ضروری ہوتی ہے۔ اور پھر کبھی کبھار ہم لا علمی میں کوئی کام شروع کر بیٹھتے ہیں اور پھر جب وہ کافی آگے بڑھ جاتا ہے تو اب رہنمائی حاصل کرتے ہیں اور اب اس کام کو ختم کرنے میں بہت سے ہمیں جو ہے وہ سٹیپس لینے پڑتے ہیں۔ سو جسٹ ٹرائی ٹو انیشیٹ any work with the consultation of eminent scholars, and this is the very good aspect of Dawat Islami, that we have a separate department named Darul Ifta Ahl Sunnat. You can visit their web page, you can visit their Facebook page, and you can watch the program Darul Ifta Ahl Sunnat on Madani channel. تو سب سے پہلی بات یہ کہ ہمیں اب یہ چیک کرنا ہے کہ جو پروفیشن ہمارا ہے اس پروفیشن کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حکم ہے۔ Should we continue? Should we discontinue? Should we change the path? And several options are there. تو سب سے پہلے اس چیز کے لیے آپ کو اچھا ماحول چاہیے، اچھے افراد چاہیے، اچھے دوست چاہیے جو آپ کی اس حوالے سے رہنمائی فرماتے رہیں۔ کبھی کبھار ایسا ہو جاتا ہے کہ انسان کا دل ہی نہیں کرتا کہ وہ کسی رہنمائی کی طرف بڑھے، بلکہ اس کا دل یہ ہوتا ہے کہ بس جو کام ہو رہا ہے، پیسے آ رہے ہیں، آتے چلے جائیں، اور ہر وہ کام جو مزید پیسے لے کر آئے گا، مزید منصب، مزید جاہ و عشمت اور مزید سٹیٹس لے کر آئے گا، مزید شہرت لے کر آئے گا، آنکھیں بند کر کے میں اس کی طرف بڑھ جاؤں اور یہ نہ دیکھوں کہ وہ کس انداز سے آ رہا ہے، جو انداز ہے اس کا کیا واقعی وہ شرعی طور پہ اس کی اجازت ہے یا نہیں ہے، ان چیزوں کی طرف توجہ نہیں رہتی۔ سو دس از دا ہال مارک آف دعوت اسلامی، that we people in Dawat Islami always urge our followers or people who belong to Dawat Islami that you should first consult with any eminent scholar, then start any new project or trade or job. تو یہاں پر یہ دیکھ لیا جائے اور سمجھ لیا جائے کہ یہ ایک مسلمان کی بیسک آئیڈینٹی کی سیفٹی ہے کہ ایک مسلمان بلا شبہ وہ ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، آئی ٹی پروفیشنل ہے، فائنانس آفیسر ہے، اسٹوڈنٹ ہے، ٹیچر ہے، پی ایچ ڈی اس نے کی ہے، لیکن اس کی بیسک آئیڈینٹی وہ یہی ہے کہ وہ مسلمان ہے۔ obviously یہ ساری شناخت اور یہ سارے عہدے اس کو دنیا میں آ کے ملے اور حلال روزی کے لیے اس کے لیے ممد و معاون ہے۔ all these things are correct and good, all these things are 100% okay, but he must secure the belief, the treasure of belief، جو ایمان کا خزانہ اس کے پاس ہے وہ تو اس نے ہر حالت میں بچانا ہے۔ اور جو معاملات ہیں، عبادات ہیں، ظاہری بات ہے ایسا تو نہیں ہے کہ ڈاکٹر کے لیے نماز کا کوئی اور انداز ہوگا، انجینئر کے لیے اور ہوگا
اور ایک سمپل مزدور کے لیے اور ہوگا، بلکہ سب کے لیے پہلا سوال نماز کا ہے، دیگر معاملات، واقعات، حالات اور مسائل وہ بھی ایسے ہی ہیں۔ تو سب سے پہلے وہ ان چیزوں کو دیکھیں کہ بیسک سلیبس جو اس کی شناخت اور آئیڈینٹی کا ہے، کیا اس نے اس کو گو تھرو کیا، کیا وہ اس میں ایکسپرٹ ہے، کیا وہ جانتا ہے کہ کس انداز سے میں نے اپنے عقیدے کو، اپنے ایمان کو اور دیگر چیزوں کو درست رکھنا ہے، اس کے لیے کیا چیزیں میرے لیے سپورٹ کریں گی۔ سو آل دیز تھنگز آر ویری مچ نیسیسری۔ عقائد اور بیلیف یہ بیسک ہے، اور یہی درست ہوگا تو اوپر جو عبادات کی عمارت کسی نے کھڑی کی ہے اس کو اس کا فائدہ ہوگا۔ اگر عقیدے میں ہی فساد ہے تو پھر یاد رکھیے عبادت کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ عقیدہ بنیادی چیز ہے۔ تو عقائد کے لیے بھی ہمارا فیضان آن لائن اکیڈمی، جن کے تحت یہ کورس ہوا، وہ عقائد کورس بھی کرواتے ہیں۔ اس کے لیے بہت اچھی اچھی کتب بھی ہیں دعوت اسلامی کے مکتبۃ المدینہ کی، جو آپ آن لائن بھی پڑھ سکتے ہیں، مکتبۃ المدینہ کی ریٹیل آؤٹ لیٹ سے خرید بھی سکتے ہیں، بلکہ خرید کے دوسروں کو گفٹ کرنے کی بھی نیت کریں تاکہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن سکے۔ ہمارا آخری سیشن تھا آج۔ کل انشاءاللہ عز و جل کویشچن آنسرز ہوں گے، اور کویشچن آنسرز کا انشاءاللہ جواب دیا جائے گا تاکہ اس کویشچن آنسر کو ہم مینیج کر سکیں اور اس کی ترکیب بنا سکیں۔ کچھ ضروری اعلانات سماعت فرما لیں۔ 28 مارچ کو انشاءاللہ عز و جل لاہور میں قذافی اسٹیڈیم مسجد جامع مسجد سکینہ صدیق میں عظیم الشان ایک تربیتی سیشن ہو رہا ہے جس کا نام ہے پرائرٹیز۔ پروفیشنلز اور اسٹوڈنٹس اس میں انوائٹڈ ہیں، آپ ضرور بالضرور اس میں تشریف لائیں۔ اور اسی طرح انشاءاللہ عز و جل 31 مارچ بروز بدھ فائنانس آفیسرز اور اکاؤنٹنٹس کے لیے ایک بڑا اچھا آن لائن سیشن ہوگا جس میں ہم انشاءاللہ عز و جل رہنمائی سنیں گے۔ اس کی رجسٹریشن ان قریب سٹارٹ ہو جائے گی۔ آپ سے گزارش ہے اس میں بھی شرکت فرمائیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔